ہیں کہ یہ نوح علیہ السلام کی کشتی کی مانند ہے، اس کے پڑھنے سے تم کو عزت ملے گی، مرتبہ ملے گا، بھلائی ملے گی. جتنے یہ بڑے بڑے مقرر ہیں حزب البحر کو ضرور پڑھتے ہیں تقریر کرنے سے پہلے، دبدبا ہوتا ہے، پوری عوام کے اوپر وہ چھا جاتے ہیں حزب البحر، اور آدمی ان کے سامنے گفتگو کم ہی کرتا ہے، جلال ہوتا ہے ان کا. تمام مجمع میں آپ نے اعلان کیا کہ میرے بعد میرا نائب میرا داماد ہوگا اور یہی تمہارا لیڈر ہوگا اور تم سب نے اس کی پیروی کرنا ہے. پھر آپ نے مغرب کی نماز ادا ہوئی، اس کے بعد آپ نے اپنے بیٹے شیخ محمد سے یہ کہا جاؤ کنویں سے پانی لے کر. کہنے لگے ابا کنویں کا پانی کھاری ہے، میٹھا نہیں ہے، ہمارے پاس میٹھا پانی ہے. کہا میرے دل کے چین، جاؤ جو میں کہہ رہا ہوں پانی لے کر آؤ. پانی لایا گیا، آپ کے سامنے پانی پیش کیا، آپ نے پانی میں سے گھونٹ لیا، لے کے آپ نے پانی منہ میں لے کر کلی کر دی برتن میں، فرمایا کہ جاؤ اس پانی کو جا کے کنویں میں ڈال دو. وہ کنواں کھٹا تھا، کھارا تھا، اور جب آپ کا جھوٹا پانی اس کے اندر ڈالا گیا وہ پانی میٹھا ہو گیا. آج تک لوگ اسی سے پانی پیتے بھی ہیں اور گھروں میں لے کر بھی جاتے ہیں. رات گزر گئی،